لا تو اے لوگو علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین امّطن الرجیم بسم اللہ الرحمٰن الرحیم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ علیہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ یا نور اللہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علام محمد وع علیہ وسّبی وبارک وسلم نیت المؤمن خیر من عمل ہی فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے اچھی اچھی نیتیں کر لیں کہ انشاءاللہ عز اللہ جل اول تاخر اس سلسلے کو دیکھیں گے اس کی اہم باتیں نوٹ کر لیں گے اس پر عمل بھی کریں گے اور دوسروں تک بھی پہنچائیں گے سلسلہ دارالفتہ سنت علی حاضر ہے آج کا موضوع ہے نکاح کی شرعی حیثیت نکاح کی شرعی حیثیت لہٰذا ہمارے ساتھ رہیے اس کی خوب خوب برکتیں پائیں گے دارالفتہ اہل سنت کے اسلامی بھائی ہمارے ساتھ جلوہ گر ہوتے ہیں سوالات کے جوابات دیتے ہیں نکاح اور طلاق کے تفصیلی مسائل انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی بیان کرنے کا سلسلہ ہے آپ ارشاد فرمائے کہ نکاح کرنے سے متعلق قرآن و حدیث میں کیا ارشادات ہیں سوالے سے کیا ارشاد فرماتے ہیں ہمارے مدینی چینل کے ناظرین کو بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی نکاح ایک پورا باب ہے ٹھیک اور ہماری شریعت متحرہ نے قرآن مجید فرقان حمید میں بھی عادیث مبارکہ میں بھی اس نکاح سے متعلق بہت سے احکامات ارشادات قرآن پاک میں ایک پوری صورت سورہ نساء کے نام سے ہے ٹھیک ہے اس سورہ مبارکہ میں یعنی نساء عورتوں کو کہتے ہیں ٹھیک عورتوں کے حوالے سے احکامات جس میں نکاح کے بھی احکامات وہ عورتیں جن سے نکاح کرنا شرعن جائز نہیں ہے حرام ہے ان کا بیان ان کے علاوہ جن جو ہیں ان کی اجازت یعنی ان سے نکاح کرنے کی اجازت ہے اس چیز کے بارے میں بیان فرمایا اسی طرح سات حق مہر سے متعلق ایک سے زائد اگر نکاح ہوتے ہیں تو ان کے بھی آپس کے حقوق سے متعلق یہ اس سورہ مبارکہ میں ارشادات جو کہیں موجود موجود ہیں سمار. موجود ہیں اسی سورہ مبارکہ میں سورہ نساء میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے جی فن لَكُمْ مِنَ النِّسَى نکاح کرو جو تمہیں خوش آئیں عورتوں سے مسنا و, و ربع. دو دو اور تین تین اور چار چار صحیح فعن خف تم اللہ تعدل فواہدہ صحیح اور اگر یہ خوف ہو کہ انصاف نہ کر سکو گے हم. تو ایک سے نکاح کرو صحیح ایک اور مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وہ انکہ العیامن کم وحینہ من ابادی کم و اِمائی کم صحیح صح. اپنے یہاں کی بے شوہر والی عورتوں کا نکاح کر دو اور اپنے نیک غلاموں اور باندیوں کا سبحان آگے فرمائیں اللہ اللہ اگر وہ محتاج ہوں فقیر ہم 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 ہوں تو اللہ عز و جل اپنے فضل کے سبب انہیں گنی کر دے گا کیا بات ہے یہ بھی نکاح کا ایک نکاح ہے کا کا کیا بات؟ کیا بات؟ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ علیہ وسلم نے حادیث مبارکہ میں اس کے بہت ترغیبی ارشادات بھی فرمائے صحیح نکاح کے ذریعے چونکہ دو خاندان کا آپس میں ملاپ ہوتا ہے ٹھیک میاں بیوی بی ملتے ہیں تو نکاح کا سلسلہ ہوا تو اب ان سے اولاد کا سلسلہ ہوتا ہے صحیح یعنی آدمی کے لیے جو نکاح کے فوائد میں سے ایک فائدہ کہ نیک ساحل اولاد اس کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتی ہے بالکل صحیح فرمائیے جیسا کہ حدیث مبارکہ میں فرمائیں ادامات علیہ انسان ان کا تا عمل ابو اللہ صلاح کہ جب انسان مر جاتا ہے اس کے عمل منقطع ہوتے ہیں مگر تین اس میں ایک صدقہ جاریہ ایک ایسا علم جس سے نفع اٹھایا جاتا ہو جی اور ایسا نیک سالے لڑکا جو دعا کرتا ہو کیا بات اپنے والد کے لیے دعا کرتا ہو ٹھیک جی ہے تو یہ ان کے لیے صدقہ جاریہ اور ثواب کا بھی ایک سلسلہ بنتا ہے نکاح سے آدمی ایک جائز طریقے سے اپنی انسانی خواہش کی تکمیل کرتا ہے صحیح کہ جس کی وجہ سے کئی گناہوں کا دروازہ بند ہو جاتا ہے صحیح فرمایا ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بخاری شریف کی حدیث جوانوں سے ارشاد فرمایا فرمایا کہ یا معاشر شباب اے جوانوں من استطاع منکم البعات تفلی تم میں سے جو یہ شادی کی طاقت رکھتا ہے نکاح کی رکھتا ہے تو وہ شادی کرے بہت اچھا فَإِنَّهُ أَغَدُّ لِلْبَسَرْ وَأَحْسَنُ و فرج فرض. کہ یہ نکاح کو جھکا دیتا ہے اور سوحن. شرمگاہ کی حفاظت کرنے والا ہے صحیح فرم پھر ارشاد فرمایا وہ الم یس من اور جس کو طاقت نہ ہو استطاعت نہیں ہے تا, نکاح کی تو وہ روزے رکھے کہ یہ روزے کاتے ہے بہت اچھا اسی طرح ایک اور حدیث مبارک میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ ارشاد فرمایا گیا کہ جب تم میں سے کوئی نکاح کرتا ہے تو شیطان کہتا ہے کہ ہائے افسوس ابن آدم نے مجھ سے اپنا دو تہائی دین بچا لیا سبحان اللہ سبحان سبحان یعنی یہ ایک یہ فوائد ایسے ملتے ہیں کہ شیطان جس کے ذریعے یعنی نکاح نہ کیا ہو تو ان کو برائی کی طرف برے کاموں کی طرف راغب کرتا ہے اور اس برائی سے کتنے کتنے غلط یعنی گناہ ناجائز حرام کام اور کتنے اور اس پہ برے اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوتے ہیں تو جب آدمی نکاح کر کے اور ایک جائز طریقے سے ایک اپنی انسانی خواہش کی بھی تکمیل کرتا ہے تو اس پر بھی شیطان افسوس کرتا ہے کہ یہ مجھ سے اس میرے ان واروں سے یہ بچ بچ جائے گا تو اس لیے نکاح بہت ایک عظیم بابرکت اور اچھی چیز جس کی ترغیب ہماری شریعت متحرہ میں فرمائی گئی ہے اور اس کے علاوہ بھی بے شمار اور بھی متعدد عادیث مبارکہ ہیں جن میں ایک بات یہ بھی فرمائی گئی کہ فخر کو فخر کو دور کرنے کے حوالے سے بھی یہ بھی عدیث میں مفاہم موجود ہیں صحیح فرمایا آپ نے اچھا حضرت یہ اس سے قبل کہ نکاح کے لیے یہ عرض کروں کہ کس عورت کا انتخاب کیا جائے اور ہماری کالز بھی چلیں جیسے آپ نے ارشاد فرمایا کہ بھائی نکاح کرنے کے حوالے سے تو اگر کوئی نکاح نہ کرے تو کیا اس صورت کے اندر وہ گناہ گار بھی ہوگا کوئی ایسا معاملہ ہے یہ ہر شخص کو نکاح کرنا یہ لازم و ضروری ہے چاہے وہ بال بچوں کا خرچ پورا کر سکے نہ کر سکے کیا کچھ اس حوالے سے کوئی شرائطی باریک بیان <تصفح> ایک ہے کہ نکاح کے حوالے سے ایک یہ عمومی احکام جو قرآن مجید فرقان حمید میں بھی نکاح کرو آدیش میں بھی فرمایا گیا جے جے اس کے فوائد بھی بیان کیے گئے زہر آدمی نکاح کرنے کے بعد ایک عورت اس سے متعلق ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے کئی احکام ایسے ہیں کہ عورت کے حوالے سے وہ ایک مرد پر شہر ہونے کی حیثیت سے لازم آئیں گے صحیح اور کئی چیزیں ایسی ہیں کہ جو اس عورت پر بیوی ہونے کی حیثیت سے اس کے شوہر کے احکامات اور ان کے حقوق متعلق ہو جاتے ہیں صحیح فرمائے تو ان تمام چیزوں کے پیش نظر فقہ کرام نے پوری وضاحت سے یہ باتیں بیان فرمائی ہیں کہ کس کیٹیگری کا آدمی کن صفات کا حامل شخص صحیح اور کب نکاح کرنا کس کے لیے فرض کی حیثیت اختیار کر جائے یعنی نکاح صرف سنت بھی نہیں فرض فرض بھی ہو ہے حکم بھی ہے ٹھیک ہے فرض بھی ہے صحیح. صحیح کیا صورت ہو اور صحیح. نکاح کی صورت جو ہے وہ واجب کے درجے پر بھی گئے ٹھیک ہے سنت پر بھی گئے اور بعد ایسی صورتیں کہ نکاح کرنا گناہ ہو جائے گا یہ بھی مطلب اتنی تو اس بارے میں ایک عام جو آسانی سے سمجھنے سے متعلق کہ فوکا فرماتے ہیں جیسے صدر الشری علیہ الرحمٰ نے بھارت شیرت میں لکھا کہ اعتدال کی حالت صحیح یعنی انسانی خواہش یعنی شہوت کا بہت زیادہ غلبہ نہ ہو ٹھیک ہے اور حق زوجیت ادا کرنے پر قادر ہے صحیح اسی طرح مہر اور حق مہر نفقہ ان کے بھی ادا کرنے کی قدرت ہے ٹھیک ہے تو ایسی صورت میں نکاح کرنا یہ سنت مؤکدہ ہے صحیح صرف اب خام خاں ایسے شخص جس کے اندر یہ صفات ہو یعنی جس کے اندر ایسی خواہشات کا غلبہ نہیں ہے کہ وہ گناہ کے اندر پڑے ٹھیک ہے وہ بھی نہیں ہے سلسلہ ٹھیک ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک شوہر ہونے کی حیثیت سے حق کے زوجیت کے معاملات بھی ادا کرنے کی قدرت है. طاقت رکھتا ہو مالی طور پہ بھی ایسا ہے کہ نفق, نفقہ دینے پہ قادر ہو ٹھیک ہے حق مہر کی قدرت رکھتا ہے صحیح ہے تو اب ایسی صورت میں نکاح کرنا سنت موقع ہے हुँ. اگر کوئی پھر بھی نہ کرے خامخواہی اس پر اڑا رہے تو اس کو فرمایا کہ یہ گناہ گار ہوگا ٹھیک ہے اور اگر یہ حرام سے بچ, بچنے اور اتباع سنت کی تکمیل کے لیے کہ حدیث میں اس کا حکم فرمایا گیا قرآن میں اس کا حکم فرمایا گیا شریعت مطارق نے نکاح کا ہمیں حکم دیا ہے थी. اس کی اتباع کی نیت سے ہو اور حرام سے اس کے ذریعے بچنا یہ نیک سال اولاد مقصود ہے تو ایسی صورت میں اس نکاح کے عمل میں ثواب بھی پائے گا کیا بات یہ ثواب ثواب بھی یہ نہیں پائے گا اس میں صحیح. اور اگر اس میں صرف کسی کی یہی ارادہ نیت ہو کہ نکاح ہی. کے ذریعے ایک عام جو انسانی خواہش ہے اس کی تکمیل چاہتا ہے اپنی لذت اور خواہش کو پورا کرنا ہے اگر یہ نیت ہے تو اب اس صورت میں ٹھیک ہے نکاح کرنا جائز ہے سب نکاح کرنا بھی جائز ہے اور یہ بھی اگر خواہش رکھ کے کسی نے نکاح کیا تو بھی جائز ہے لیکن ثواب نہیں ہے صورت میں ٹھیک تو اگر وہ نیت محمود اچھی نیت اگر ہوگی اس کے ساتھ یعنی نیک سال اولاد کی طلب شریعت مطالعہ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اس نکاح کے ذریعے عبادت پر بھی قوت یوں حاصل کرے گا کہ اپنے ذہن دماغ کسی اور طرف نہیں بٹے برے خیالات کی طرف نہ آئے ایک جائز طریقے سے اپنی خواہش کی تکمیل کا سلسلہ ہو تو یہ ثواب بھی ملیں گے کیونکہ بعض اوقات اس طرح بھی ہوتا ہے کہ آدمی نماز پڑھنے کے لیے لگتا ہے اور وہ شادی شدہ نہیں ہے تو یقین کیجیے تمہاریوں کو جھکا دیتا کیا بات؟ اور کیا بات؟ شرمگاہ کی حفاظت حفاظت کرتا, کرتا. بالکل تو نکاح کے بعد شادی کے بعد ان, ان اس لڑکوں کو دیکھا گیا ان اسلامی بھائیوں کو دیکھا گیا کہ واقعی انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ واقعی عبادت کرنے میں لطف آتا ہے اور خیالات نہیں بھٹکتے میں اس میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری یوں سمجھے کہ جو شادی شدہ کی زندگی ہے اس کے اندر برکتیں فرمائے اس میں خوشیاں آتا فرمائے یہ فیضان امیر اللہ سنت ہے کہ جنہوں نے یہ نیتوں کا سلسلہ شروع کیا جتنے بھی عرصہ ہو مثال کے طور پہ پچیس سال شادی رہی تیس سال شادی رہی انتقال ہوا معاملات ہوئے تو اگر اچھی نیتیں اس میں شامل ہو جائیں گی تو بتائیے اتنا عرصہ اتنا طویل عرصہ یہ عبادتوں کے اندر یہ سمجھے کہ یہ گزرے گا جی اور اتنے اچھے اور احسن انداز کے ساتھ جو ہے یہ معاملات چلتے رہیں گے اولاد نے ہونا ہے اس کے بعد انہوں نے پرورش پانی ہے یہ اچھی نیت کا سمر ہے اب اگر کوئی بیچاری یہ نہیں کر سکے تو کم از کم آنے والی نسلوں کو یہ دے جائیں تاکہ وہ اچھی نیتیں کر کے ان پر عمل کرنے کا ثواب پالیں اچھا اب یہ ایک معاملہ ہے مجھے یاد پڑتا ہے غالباً مدنی مذاکرے میں یا کس میں یہ سوال ہوا تھا کہ اب جنہوں نے وہ اس وقت نیتیں نہیں کی تھیں اور اب ان کا ذہن بنتا ہے نیتوں کا اب وہ کیا کریں کیونکہ اب تو دیکھیں شادی تو ہو چکی مگر اب کیا کچھ اچھی نیت ہو کے کچھ ثواب کا معاملہ ہے اس کے اندر جی ہاں خاص آدمی ظہر ہے نکاح تو کیا ہے اب یہ دونوں میاں بیوی ہیں جی جی تو یہ اپنے حق زوجیت کے معاملات میں علماء کرام لکھا ہے حضرت اللہ رحمٰن نے لکھا ہے کہ اس میں بھی اگر اچھی نیت ہوگی تو ثواب ملے گا ثواب ملے گا اچھا ایک بات میں ایسی یہ بھی مدنی چینل کے ناظرین ام, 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 امید ہے کہ اشارے سے آپ بات سمجھ جائیں گے حضرت دیکھیں ہم جب گراؤنڈ ریالیٹی پر ہوتے ہیں نا, آپ بھی افتاہ میں ہیں ہم علاقوں میں رہتے ہیں تو یہ معاملات بہت زیادہ آتے ہیں اس میں بھی مدنی چینل کے ناظرین کو یا ایسے افراد ہیں ان کو کچھ نوحاؤ مل جائے جیسا کہ آپ نے کہا کہ بھائی جو اعتدال کی پوزیشن ہے حق زوجیت ادا کر سکتا ہے ٹھیک ہے جس کے اوپر شہوت کا غلبہ اور دیگر معاملہ ہوتا اس کو تو فرض واجب کی حیثیت اچھا یہ آپ نے فرمایا کہ جس کے اعتدال کا معاملہ ہے اس کے لیے سنت ہے اچھی اچھی نیتیں کر لے گا تو اور ثواب اس کا بڑھ جائے گا یہ بتائیے کہ ایک کچھ ایسے افراد بھی ہوتے ہیں جن کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ حق زوجیت ادا کرنے پر قادر نہیں ہوتے ٹھیک ہے مدنی چینل کے ناظرین بھی اس معاملے کو سمجھتے ہیں نہیں ہوتے ان کو اپنی اس بیماری یا اس معاملے کا خود علم ہوتا ہے مگر وہ نہیں بتاتے اور اس کے بعد جب شادی ہوتی ہے بالاخر پھر ایسے گھروں کو آج کل یعنی ایک تعداد ہے یعنی وہ ٹوٹتے ہیں تو اس کے حوالے سے شریعت ایسے شخص کی کیا رہنمائی کرتی اسے کیا کرنا چاہیے دیکھیں اس کے لیے پہلے اگر اس چیز پر اطلاع ہے جی بالکل واضح ہو چکا ہے بعض اوقات دادی طبی حوالے سے ٹیسٹ کراتے ہیں دیگر معاملات بھی ہوتے ہیں تو پہلے اپنا علاج کے توجہ دینی ٹھیک ہے ٹھیک کہ اس کے بعد کے جو معاملات ہوتے ہیں وہ بہت اور گھمبیر قسم کے بن جاتے ہیں پہ اور اتنی ہوتی ہیں کہ آپس میں لڑائیاں ایک دوسرے پر بساقعت الزام ہیں تو اس لیے ان کو چاہیے کہ پہلے اس صورت میں اپنے علاج کی طرف بڑھیں اور جو چیز جس چیز کی کمی ہے اس چیز کو پورا دیکھا جائے, جائے پورا کیا جائے صحیح ارشاد صح اچھا صح میں وہ جی بتا جی رہا جی تھا جی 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 عرض کر جی رہا جی تھا یہ پہلی صورت ہم نے اعتدال والی ابھی سنت موقع اس کے ساتھ یہ ہے کہ اگر یہ کیفیات یعنی جس کو شہوت کا غلبہ اور نکاح نہ کرنے کی صورت میں معاذ اللہ بدکاری کا اندیشہ صحیح یہ دو چیزیں یعنی اب بندکاری کا اندیشہ ہے ٹھیک اور شہوت کا غلبہ ہے بالکل لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ مہر نفقہ اس کی بھی قدرت رکھتا ہے صحیح تو ایسی صورت میں اس پر نکاح کرنا واجب ہے ٹھیک واجب ہے اسے نکاح کرنا اور یوں ہی جب کوئی شخص غیر عورتوں کی طرف دیکھنے دلچسپی لینے ان کے معاملات کی طرف بڑھنے اس کی طرف جو ہے وہ رغبت رکھتا ہے اور یا اس کو ایسا ہے کہ یعنی وہ اس عمل سے رک نہیں پاتا یا معاذ اللہ ایسا ہے کہ اپنی تسکین شہوت کے لیے اس کو کوئی اور ذریعہ اختیار کرنا پڑتا ہے اپنے کسی ہاتھ یا ایسے معاملات سے جی جی وہ یہ اپنی شہوت کی تکمیل کرتا ہے تو ایسی صورت میں یہ بھی واجب کا درجہ آگا یعنی یہ کام کرنا اگرچہ اس کا حرام ہے جائز نہیں ہے حدیث مبارک میں اس کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے ناکح الیدی ملون کے ہاتھ کے ذریعے سے آدمی تسکین شہوت کرنے والا وہ ملون ہے لانتی اللہ کی دور تو یہ صحیح صحیح یہ واجب کا درجہ یہ والا اور اگر بدکاری کا یقین ہے یعنی پچھلی ساری صورتیں اور آگے مزید بدکاری کا یقین ہے پہلے میں تھا بدکاری کا اندیشہ ہے خوف ایک ایسا کی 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 میں پڑھ جاؤں گا اور اب یقین ہے تو اب نکاح کرنا فرض, فرض ہے Allah. اب اس کو ایسی صورت میں نکاح کرنا فرض ہے اور ایک اور آگے مزید کہ اگر یہ اندیشہ ہے کہ نکاح کرے گا تو پھر نا نفقہ نہیں دے سکے گا हुँ. یا جو ضروری باتیں ہیں ان کو پورا نہیں کرے گا تو ایسی صورت میں نکاح کرنا مکرو ہے ٹھیک ہے اور اگر ان باتوں کا یقین ہے تو پھر نکاح کرنا حرام ہے حرام ہے ٹھیک ہے یہ وہ جو پہلے آپ بتا رہے ہیں جی جی میم وہ بھی مختلف اس طرح کی کیفیت والا تو ہر انسان جی کی آدمی کیفیت مختلف ہو سکتی جی بلو ہے بالکل لیکن ضروری نہیں کہ وہ جو آدمی سمجھ رہا ہو اب بس اوقات بعض ایسے ہیں انہوں نے اپنا ذہن بنایا تھا کہ ہم شادی کریں گے تو ابھی تو ہم دس ہزار بارہ ہزار کما رہے ہیں پھر ہمیں اور کمانا پڑے گا کوئی ذریعہ بظاہر نظر نہیں آ رہا اور اس طرح کے خیالات لے کے بھی شادی نہیں کرتے ٹھیک جی ہے کئی جی ایسے اب نفقہ ایک اس کے لیے شادی کے لیے یہ ضروری تھوڑی کہ پہلے سے دس لاکھ روپے جمع ہو تو شادی کر شادی دس لاکھ کا پہلے سے پورا راشن موجود ہے تو شادی کرنی جب یہ ایک روایت ہے جس میں یہ فرمایا گیا حدیث پاک میں کہ اللہ زجل نے جو تمہیں نکاح کا حکم فرمایا تم اس کی اطاعت کرو کیا بات اللہ زجل نے جو تمہیں نکاح کا حکم دیا تم اس کی اطاعت کرو اس نے جو غنی کرنے کا وعدہ فرمایا ہے وہ اپنا وعدہ پورا فرمائے گا کیا بات ہے سبحان اللہ سہان تو اس پہ آدمی جو ہے نہ جائے کہ یعنی آیت تو میں فرمایا اگر فقراء ہوں گے تو اللہ انہیں اپنے فضل سے کر دے, نہیں دے گا. گا اور یہ کہ آپ جو نکاح نہیں کرتے سوال سوچتے ہیں کہ آپ دس بارہ ہزار کماتے ہیں جب پچیس ہزار سیلری پہنچے گی ہم کمائیں گے تب ہی نکاح کریں گے تو بھائی جب تک آپ پچیس ہزار کریں گے تو اس وقت تک مہنگائی پینتیس ہزار تک ہی پہنچ جائے گی تو آپ کس کا انتظار کریں گے آپ کیجئے اور اللہ اور اس کے رسول کے سچے وعدوں پر بھروسہ رکھیں دیکھیں انشاءاللہ تبارک و تعلیٰ آپ کو کیسی برکت ملتی ہے اچھا دوسرا حضرت اس حوالے سے میں یہاں پر یہ بھی آپ کی بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اس کے اندر بالخصوص والدین کو اپنی اولاد اور اس کے حالت پر توجہ دینی ہے کہ اولادیں کہتی رہ جاتی ہیں نکاح کے حوالے سے مطلب اب اب وہ وہ کیا کریں یعنی بعض اوقات ہمارے معاشرے کے اندر اتنا یعنی ہجان ہے ایک حوالے سے کہ اولاد کھل کر جو ہے نا ماں باپ کو بات نہیں کر سکتی اچھا ماں باپ کیا کہتے ہیں وہ ایک جگہ حضرت میں نے بیان کیا نکاح کے اس کے اندر نکاح پڑھانے سے خبر تو وہ انہوں نے کہا کہ میں نے کہا نا کہ بھائی نان نفقہ ضروری ہے وہ اپنے ایک بیٹے کو لے کے آئے کہ ایسے سمجھائیے یہ جو ہے نا نکاح کی شادی کی ضد کر رہا ہے تو آپ نے کہا نا کہ پاؤں بھر ہو جائیے تو تو میں نے کہا جی صاحب آپ پاؤں بھر ہونا کس کو کہتے ہیں تو کہا ابھی جیسے لگا ہے دو تین سال ہوئے ہیں پچیس تیس ہزار روپئے کما لیتا ہے تو میں نے کہا کہ لاکھ بھر روپے میں آپ کے پاس پاؤں بھر ہوگا میں نے کہا بھائی ایسا نہ ہو کہ آپ کا پاؤں بھی بھری ہو جائے ٹھیک ہے نا میں نے کہا یہ پچیس تیس ہزار بہت ہوتے ہیں آپ شادی کیجیے اللہ برکت بھی دے گا اور پاؤں بھر بھی ہو جائے گا دوسرا یہ کہ والدین زندگی بھر اپنے بچے کو آگے بڑھانے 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 اس کے ساتھ شانہ بشانہ چلتے ہیں اس کو کرتے ہیں شادی کا وقت آتا ہے نا تو کہتے ہیں نہیں ابھی تمہیں کوشش کرنی ہے پاؤں بھر ہونا ہے اس کے دیگر کاؤں میں اس کا ساتھ دیتے ہیں مگر اس معاملے میں اس کا ساتھ نہیں دیتے حتیٰ کہ یہ اولاد گناہ کی طرف جاتی ہے اور یہ ایسے کام کرتی ہے کہ جب یہ والدین کو پتہ چلتا ہے نا تو وہ حیران ہو جاتے ہے تو لہٰذا یعنی والد کے جو اولاد والد پر جو اولاد کے حقوق ہیں ان حق میں سے ایک حق, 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 حق ہے حدیث مبارک میں ارشاد فرمایا کہ کسی کے ہاں بیٹا پیدا ہو تو وہ اس کا اچھا نام رکھے ادب اچھے سکھائے اور جب وہ بالغ ہونے کی عمر کو پہنچے تو اس کی شادی کرے کیا بات ہے صحیح فرمائے یہ فرمایا حدیث میں کہ اگر وہ شادی نہ کی اس کی صحیح اور وہ کسی بدکاری میں پڑ گیا ٹھیک ہے تو اب اس کا گناہ اس کے والد کے سر پر بھی اللہ اب دیکھیں والد صاحب یعنی آپ اس کے کتنی ذمہ داری ہے یعنی بچ... ایسا نہیں کہ بچے پر نہیں ہوگا وہ اس, وہ اس پر تو ہے اور اس کا گناہ اس کے والد پر بھی صحیح. یہ کب ہے فرمایا کہ اس یہ اس صورت میں جب یہ والد خام اس کے نکاح کے لیے مخل بنتا ہے جب یہ والد ہے, امیر کی تلاش کے لیے وہ اس کے اندر شرائط پائی جاتی ہیں صحیح. اب جیسے آپ نے کہا کہ ابھی پچیس کما رہے ہیں تو پھر جب تیس پچاس پہنچے گے تو ان کی شادی ہم کریں گے تو اب اس طرح تو پھر سوچتے سوچتے تو پھر تو زندگی گزر جائے گی جو ایک اصل شریعت کی وہ شرائط ہیں وہ صحیح آپ نے یعنی نان کا صرف یہ سمجھا بھی خرچ دینے کی قدرت رکھتا ہو تو انہوں نے اپنے اپنے بنایا میں سب بلکل میں. بلکل. اب اس میں فرمایا کہ یہ, ج... یہ قادر ہے اور والد اس کے نکاح کے لیے مخل بنتا ہے یا یوں ہے کہ بچہ نہیں کر سکتا اور والد امیر ہے کرا سکتا ہے سب کچھ کرا سکتا ہے صحیح. لیکن وہ اسی انتظار میں رہتا ہے کہ کوئی اور امیر ایسا گھرانہ ملے کہ خود ہی سب اس کا معاملہ ہو جائے اور گھر چھوٹا ہے وہ لڑکے کو روم کون سا دیں گے نیا کرایہ روم پڑے گا یہ کروڑوں کا مال ہے اس کو کب تک اپنے پاس رکھو گے اس کو کرو بھائی گھروں بچوں کے لیے انتظام کرو اور ان کی شادیاں کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے بیٹیوں کے متعلق روایت میں یہی یعنی بیٹے کے متعلق بھی فرمائے بیٹیوں سے متعلق بھی حدیث مبارک میں یہ ارشاد یہی ارشاد فرمایا ہے اس میں بلکہ خاص فرمایا کہ بارہ برس کی ہو جائے اور اس پر بھی یعنی اس عمر کے پہنچ جائے اور پھر اس کی شادی نہ کریں اور Allah. وہ کسی گناہ کے اندر پڑھیں تو اس کا گناہ بھی عذر یعنی تاخیر اس میں نہیں کرنی چاہیے دو کالز ہیں تو وہ بھی سن لیتے ہیں اس کا جواب دیتے ہیں جی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ جی میرا نام حسن ہے میں لاہور سے بات کر رہا ہوں میں نے نکات کے بارے میں یہ سوال پوچھنا تھا کہ آیا اگر نکاح کے اندر شرطیں رکھی جائیں جتنا بھی لڑکے کی طرف سے دیور ہو یا لڑکی کی طرف سے دیور ہو وہ دونوں دیور لڑکی کے نام ہونے چاہیے ایک ہزار روپے مہانہ خرچ ہونا چاہیے کیا اچھا. ان شرطوں کے نکاح جائز ہوگا کہ گناہ میں گنا جائے گا ٹھیک ہے دوسری میرا نام محمد اکرم اتاری ہے نور کالونی سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نکاح فرض ہو گیا کوئی کہتا واجب ہو گیا کوئی سنت ہے تو یہ اصل کیا ہے اس کی اور دوسرا یہ پوچھ رہے نکاح کے لیے لوگ زیادہ جو ہے نا وہ مالدار لوگوں کو دیکھتے ہیں اپنی بیٹی ادھر دینے کے لیے یا رشتہ ادھر کرنے کے لیے تو کیا شریعت کیا کہتی ہے کہ کیسا گھر دیکھا جائے ٹھیک ہے ابھی بتا دیں انشاءاللہ شاء اللہ حسن صاحب ہیں لاہور مرکز لاہور سے آ, ہزار روپے ماہانہ کی شرط اور آ, لڑکا لڑکے کا زیور ہو لڑکی کا زیور ہو دونوں ملکیت یہ لڑکی کی ہوگی ان شرائط پر نکاح کرنا کیا فرماتے ہیں دیکھیں بس وقت ایسا ہوتا ہے کہ یہ شرط تو رکھنا ہی فضول ہے کہ لڑکی کا بھی زیور اس کی ملکیت ہوگا کہ جو لڑکی اپنے والدین سے لے کے آ ہے زیور اس کو دیا جا رہا ہے تو وہ اس کی ملکیت ہی ہے اس میں تو کوئی کلام ہی نہیں ہے ٹھیک ہے اب دوسری چیز ہوتی ہے کہ لڑکے والوں کی طرف سے تو یہ بس اوقات آپس میں خاندانی پورے رسم و رواج پر بھی یہ سلسلہ ہوتا ہے صحیح. بعض ایسے ہوتے ہیں کہ جو زیور لڑکی کی ہی ملکیتیں کر دیے کر دیتے ہیں یعنی شروع سے ہی ان کے آپس میں پورا ایک رواج یہ سلسلہ ہوتا ہے اور دیتے ہیں اس میں وہ اور وہ لڑکی کی ہی ملکیت کر دیتے ہیں تو وہ لڑکی کی ملکیت شمار کیا جائے گا سمجھ آبعض اب کا تو ایسا ہوتا ہے کہ لڑکی کی باقاعدہ ملکیت نہیں کی جاتی لیکن محض استعمال کے لیے ان کو دیا جاتا, جی جاتا ہے, ہے یعنی آب ہمارے آب یہاں پر یہ جو اس میں میں ایک بات ایڈ کر دوں کہ اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اگر یہ ٹوٹتا ہے معاملہ تو ہوتا یہ کہ چیزیں واپس جاتی ہیں جو انڈرسٹوڈ بات ہوتی ہے اس کی چیزیں یہاں چلے گی اس کی چیزیں یہاں چلے گی اس کا مطلب کیا ہوا کہ یہ لڑکی کو کس کے لیے دیا گیا یہ پورا نہیں فیصلہ تو نہیں ہم کر سکتے کیونکہ ظاہر بعض اوقات جب ایک قبضہ بھی کر لیا ٹھیک ہے ایک زیور ہے منکولی چیزیں ادھر سے ادھر کرنے میں اب اس کے ہاتھ میں دے دیا اس کا قبضہ ہو گیا اس پر ٹھیک ہے اور اسی کو دے دیا باقاعدہ مالک بنا دیا صحیح تو اب مالک بنانے کے بعد اب وہ اس کی ملکیت ہو گیا ٹھیک ہے اب وہ قبضہ بھی پورا ہو چکا ہے تحفہ ہی تام ہو چکا ہے صحیح اب اس صورت میں تام کیا مکمل تحفہ مکمل کمپلیٹ ہو چکا ہے اپنی شرائط کے ساتھ تو اب یعنی شریح حوالے سے بھی وہ اس کی مالکہ بن چکی ہے صحیح ہے تو یہ تو اب مختلف ہوتے ہیں بس وقت ایسا ہوتا ہے کہ بعد میں وہ خاندانی جب بیٹھتے ہیں ایسے فیصلے کرنے کے لیے جرگے بیٹھ گئے کوئی اور بیٹھ گئے تو اب اس صورت میں وہ اس طرح کے بس اوقات بھی فیصلے کر دیتے ہیں غیر شرعی معاملات ہوتے ہیں صحیح انہوں نے کہا کہ ایک ہزار روپے شرط رکھی جاتی تو ایک ہزار روپے شرط رکھنا یہ عموماً کالم بھی منا ہوا ہے بطور نان نفقہ کوئی ایسا طے ہوا ہے کہ کیا معاملہ ہے ٹھیک ہے تو عموماً لوگ اس کو کراسی کر دیتے ہیں اس فارم کو ٹھیک ہمارا نیت ارادہ ہے کہ انشاءاللہ ہم کسی سلسلے میں اگر بن پڑا تو فارم بھی لے کے آئیں اس کے شرط پہ ہم بات کریں اس پہ ایک ایک شرط پہ کہ جو کالم اگر بھرنے بھی چاہیے تو اس کو بھرا جائے شریح حوالے سے بھی جن کی کیا حیثیت ہے اور بعد ایسے کالم ہوں گے کہ جن کے اندر شریح حوالے سے اگر اس کو بھر بھی دیں تو فائدہ نہیں ملے گا بعد میں شرن ایسا معاملہ نہیں کیونکہ یہ جتنے بھی اس طرح کے ہزار روپے والے پانچ سو روپے والے یا جو بھی معاملات یہ بس وقت ایسے سے پھڈے یعنی شرائط لوگوں نے آپس میں ایسی بنائی ہے کہ یعنی <coughs> اتفاق ایسا ہو ایک مرتبہ ایک نکاح میں, میں میں گیا تو اس میں شرائط پہ بات ہو رہی ان کی تو وہ کہہ رہے ہیں ہماری شرط یہ ہے کہ اگر یہ لڑائی ہوگی اور لڑکی ہمارے گھر پہ آ کے میکے میں بیٹھ گئی تو دلہا صاحب ہزار روپے خرچ ہر ماہ دیں گے دیں گے تو اب پہلے اس پہ بحث باسا آپس میں چلتا رہا بھی اس کو لکھا جائے بھی کہ نہ لکھا جائے <سلام> کیا, کیا جائے خیر طے ہوا کہ اس کو جی جی اس کو اوکے کریں تو لڑکے والے کہہ رہے ہیں اگر یہ لکھوائیں گے تو پھر ہم بھی ایک لکھوائیں گے اور وہ شرط یہ ہوگی کہ اگر لڑائی جو ہے وہ اس کی وجہ سے ہوئی تو پھر نہیں ملیں گے اب اس کا تعین بعد میں کون کرے گا کہ <سلام> कि <سلام> کس کی, <سلام> کی وجہ سے <سلام> لڑائی ہوئی <سلام> کیا ہوا تھا معاملہ تو ان کا بظاہر کوئی حاصل نہیں ملتا ہاں البتہ مہر حق ہے عورت کا ٹھیک <سلام> ہے اگر تحفظ اور سیفٹی اس حوالے سے کہ مہر کچھ زیادہ اس لیے رکھتے ہیں تاکہ کل کو کوئی ایسا معاملہ بھی ہوتا ہے تو اس میں لڑکی کو تحفظ ہو جو بھی حفاظت کا ایک معاملہ ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے یہ تقاضا کر سکتے ہیں ایسا مطالبہ کر سکتے ہیں کہ ہم مہر اتنا رکھنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے وہ بھی جو درست ہے یعنی جس کو واقعی نیت ہے کہ ہم دیں گے اتنا تو ٹھیک ہے وہ بھی اس کو اوکے کر لیں تو مہر کے طور پہ یہ چیزیں رکھی جائیں عام شرائط کے طور پہ نہ رکھی جائیں صحیح اس سے تو سمجھ ہی جاتا ہے کہ اگر کبھی نکاح کی اس قسم کی شرائط ہوں تو دار الفتہ سے چیک کروائے کئی معاملات اس میں آجی ہیں بعض وقت جرمانے کی صورتیں اس میں آ جاتی ہیں اللہ حب اللہ اور طلاق دینے کے حوالے سے کئی صورتیں ایسی جرمانے والی آتی ہیں بعض ایسی ہوتی ہیں کہ جو ایک محض وعدے کی صورت رہے گی اس میں اور پھر اس کے اپنے حکام آئیں اس لئے یہ جیسے سارے معاملات پہلے سے طے کرتے ہیں اگر کوئی ایسی شرط رکھنا بھی چاہتے ہیں تو اس کو پہلے سے دیکھ کے لیے طے کر ٹھیک ہے اکرم متاری لکھاں سے ان کا جواب کچھ تو یہ ہو گیا مگر ایک آخری جو بات تھی اس پہ کچھ ضرور آپ کلام فرمائیں کہ بعض کہتے ہیں نکاح فرض ہے بعض کہتے ہیں واجب ہے بعض کہتے ہیں سنت ہے اس میں صاحب نے اچھی ترکیب ہماری تربیت فرمائی اچھا یہ کہا گیا کہ مالداروں کو دیکھتے ہیں تو حضرت کیا آپ دیکھنا مالدار کو نہیں دیکھیں گے تو پھر لڑکی سکی کہاں رہے گی تو دیکھنا کس کو چاہیے <coughs> دیکھیں دونوں دونوں کے لیے مرد بھی بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ مالداروں کو دیکھتے ہیں ان کو یہ طلب ہوتی ہے کہ لڑکی ایسے گھرانے سے ملے جی جی کہ جس میں مال لے کے آئے ٹھیک ہے اور جہیز بھی ہو گھر بھی ہو ایسی سی شرائط آج کل کہ جس کی وجہ سے لڑکیوں کے نکاح کرنا اتنا مشکل ہو گئے صحیح ہے یعنی وہ اتنی شریعت متعارن ہے تو کم چیزیں اس کی بیان فرمائی اس کا ٹھیک ہے اور یہ شرائط جو لوگوں نے آپس کے اندر اتنی بنا لی اور رسم و رواج اتنے بنا ہے جس کی وجہ سے یہ معاملات اتنے بڑھ گئے ہیں صحیح کہ بیٹی کی پیدائش سے ہی آدمی پریشانی کے اندر لاحق ہو رہا ہے بیٹی کی پیدائش کو ایک ذہنی طور پہ ایک طبقہ ہے ناپسند سمجھ رہا ہے صحیح تو وہ کیوں ہے اس لیے بسوں کا ذہن میں یہ سوار بھی ہوتا ہے کہ آگے جا کر اب بیٹی آج پیدا ہوئی ہے سولہ اٹھارہ سال بعد یہ اتنے معاملات اخراجات کے ہیں اتنے پیسے لگانے پڑیں گے اتنے پیسے رکھنے پڑیں گے تو اس وجہ سے یعنی یہ ضرور ہمیں ان ان رسومات میں کہ جو برے رواج اور بری رسومات نکاح کے طور پر اندر آ چکی ہیں کہ جس جو عمل ایک شریعت مطالعہ میں بڑا ایک سہل اور آسان تھا بلکہ بعد حدیث میں یہ ارشاد بھی فرمایا گیا کہ جس جس کے اندر جو ہے وہ خرچ ہلکا ہو جس, جس نکاح میں بوجھ ہلکا ہو خرچ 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 اس کو دل... برکت والا فرمایا فرم گیا فرم اس برطت دل... لیے چاہے مرد ہو یا عورت ہو یہ چیز تو آپ نے جو پوچھی سوال میں تو یہ دونوں ہی دیکھتے ہیں عورتوں والے بھی دیکھتے ہیں کیسا مرد مل جائے اور لڑکے والے دیکھتے ہیں کہ ایسی عورت نے حدیث مبارک میں یہ ارشاد فرمایا کہ عورتوں سے چار سے نکاح کیا جاتا ہے اور اس میں فرمایا اس کے مال کی وجہ سے اس کے حسب و نصب کی وجہ سے اس کے خوبصورتی جمال کی وجہ سے اور اس کے دین کی وجہ سے صحیح اس میں ارشاد فرمایا فض پور بذاتِ دین کیا بات کہ دین والی کو ترجیح دی جائے یعنی اس حوالے سے سب سے پہلے آدمی دینی بنیادوں پر یہ چیز دیکھیں صحیح نیک سیرت کو صحیح دین کے حوالے سے دین پر عمل کرنے والی ام. دین دار دین صحیح. کو سمجھنے والی یہ چیزیں تو یہ دیکھی جائے یہ چیز پہلے یہ دیکھی جائے ٹھیک اس کے بعد یہ چیزیں اپنے طور پر یعنی ان کی بھی ممانت نہیں ہے کہ نہ دیکھی جائے ٹھیک ہے اگر آدمی کہیں اپنی بیٹی کی شادی کر رہا ہے تو ظاہر ہے ان چیزوں پر بھی دیکھے گا صحیح ہے ٹھیک ہے مالدار دیکھنا اس میں یعنی اس حیثیت سے کہ یہ نہ نفقے کے معاملات دیگر اخراجات یعنی وہ ایک چلا سکتا ہے کہ نہیں کام کرتا ہے نہیں یہ معلومات لینا یہ پوچھنا یہ کوئی منع نہیں ہے بلکہ نکاح کے مستحبات میں سے یہ چیز بیان فرمائی اگر مالدار اور سخی مل جائے تو بہت اچھی بات ہے کیا بات یعنی مالدار بھی ہے سخی, سخی بھی, ہے بھی, بھی ہے وہ ہے اپنے مال سے ایسا دل نہیں لگایا ہوا کہ اس کا اللہ کی راہ میں دینے کو بھی دل نہیں کرتا, دل نہیں کرتا صحیح تو اس،, اس کو بھی اگر وہ بھی مل جاتا ہے تو وہ کوئی بری بات نہیں ہے برابری دیکھ لیکن دیکھنے یہ یہ جی؟ چیزیں یعنی ترجیح بنیادوں پر پہلے دین کا معاملہ دیکھیں خوبصورتی جو حدیث میں فرمایا گیا تو خوبصورتی بھی متلکاً یہ نہیں کہ منع بالکل کہ دیکھیں ایسا معاملہ نہیں دیکھا بلکہ ایسی عورتوں کو بھیجا جائے جہاں پہ نکاح کرنا چاہتے ہیں تو وہ خود عورتیں اپنے گھر کی خواتین کو وہاں بھیجا جائیں وہ اس عورت کے اخلاق اطوار طریقہ طریقہ کار ان چیزوں کو وہ دیکھیں اور اس یہ بھی ایک پرکھنے کا جانچنے کا علم لانے کا ایک ذریعہ ہے اپنی خواہش کا اظہار کرنا یہ بھی منع نہیں ہے یعنی بسہ اوقات یعنی اس کو بھی سمجھ آتا ہے کہ نہیں یہ تو ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے یہ یہ صرف والد کا ہی فیصلہ ہوگا یا والدہ کا ہی فیصلہ ہوگا صحیح ہے اگر کوئی لڑکا اپنی ادب حیا سب کو ملحوظر خاطر رکھتا ہوا ہے اپنے گھر میں سے اپنے بھائی کے ذریعے ठीक. یا اپنی والد والدہ کو یہ اظہار کرتا ہے تو اس کو بھی اے, کوئی ایسا نہ سمجھا کہ اس نے برائی, برائی کر کی دی کیا. یا ایسا کر دیا ٹھیک ہے تو اس نے ایک ایک جائز طریقہ اور ایک آسن طریقہ یہ اختیار کیا کہ گھر کے ذریعے سے یہ معاملہ پہنچے تو یہ بالکل ٹھیک ہے دیکھ سکتے ہیں اس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے اور لیکن جو صرف اور صرف جس کا مقصد محل ہو عزت ہو شادی اس لیے کی کر رہے ہیں کہ میں وہاں عزت والا گھرانہ ہے وہاں مجھے بہت بڑی عزت مل جائے گی اس سے مجھے مال بہت مل جائے گا ایک حدیث مبارکہ ہے آدمی واقعی ہی اس کو اگر پڑھتا سنتا ہے تو ہل کے رہ جاتا ہے اس حوالے سے کہ یعنی اس کو کیا نیت بنانی چاہیے جب کسی جنگ رشتہ کا معاملہ ہو حدیث میں فرمایا جو کسی عورت سے بے وجہ اس کی عزت کے نکاح کرے تو اللہ اس کی ذلت میں اضافہ کرے گا زیادتی کرے گا اور جو کسی کے مال کی وجہ سے کرے گا اللہ اس کی محتاجی بڑھائے گا یعنی وہ خود اپنے آپ کو غربت اور فقر کی طرف لے کے جائے گا اور جو کسی کے حسم و نصب کے حوالے سے ہیں تو وہ بھی اس کے اندر بھی جو ہے وہ ذلت کے اندر آئے گا صحیح اور فرمایا جو اس غر سے نکاح کرتا ہے کہ ادھر ادھر نگاہ نہ اٹھے برائی کی طرف نہ جائے بدکاری کی طرف خیالات تصورات اس کے نہ آئیں اپنی نگاہوں کی حفاظت ہو جائے پاک دامنی حاصل ہو جائے اور فرمایا اس لیے نکاح کرتا ہے صلح رحمی کرے گا تو فرمایا اس مرد کے لیے عورت میں اور عورت کے لیے مرد میں اللہ برکت رکھ دے زبردست <تصفح> یعنی <تصفح> <تصفح> یہ یہ چیزیں ہیں. اپنی جگہ اگر مال کو بھی دیکھا ہے اس کی میں ممانت ظاہر ہے نہیں جی. ہے دیگر چیزوں کو بھی دیکھا ہے اس کی بھی ممانت نہیں ہے لیکن ساتھ ان چیزوں کو بھی ضرور دیکھا, دیکھا, جب دیکھا جب. چاہے جی علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ دیکھا <تصفح> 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 جی اچھا لگتا ہے میں کرنا چاہوں گا کہ یہ جو نکاح کے بارے میں فرما رہے ہیں یہ بہت اچھا پروگرام ہے پوچھنا یہ ہے کہ ایک بچی کا نکاح ہو چکا ہے نکاح کے بعد وہ کافی سارے دوست بلاتا ہے دو چار سو آدمی بلاتا ہے خرچ کرتا ہے آئے اس کے کیا حیثیت ہے خرچ کرنا جائز ہے یا نجائز ہے اور بچی کا نکاح جو سننا طریقہ ہے وہ کیا طریقہ ولی میں زیادہ لوگوں کو یہ بلاتے ہیں ٹھیک ہے صحیح دوسرا سوال فرمانا تاریخ خانے وال سے بات کر رہا ہوں دار الفتا سمت میں سوال ہے کیا اسلام میں مہر زیادہ رکھا جا سکتا ہے اس کے بارے میں آپ شریع رحمائی فرما دیجئے گا علیکم ورحمت علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی قاری صاحب تھے یہ فرما رہے تھے کہ بچی کا نکاح رکھا ولیمہ میں دو چار سو آدمی کو بلانا یہ درست ہے اگر کوئی بڑی دعوت کرے ولیمے دیکھیں دعوت کا اپنی نیت پر ہوگا اگر کوئی اس لیے دعوت کرتا ہے فخر کے لیے دعوت کرتا ہے دیگر مضموم نیتوں کے ساتھ کرتا ہے تو ظاہر ہے نے دعوت کی جی ہاں, ہاں پانچ اس کی شرن اجازت نہیں, نہیں ہے بٹ بس وقت ایسا ہوتا ہے کہ خاندانی بہت بڑا ہوتا ہے خاندان کے افراد کوئی سب خاندان ایک دوسرے کی شادیوں میں اس طرح جاتے, جاتے ہیں آتے ہیں اور یہ معاملات ہوتے ہیں تو اس میں شرن ممانت نہیں ہے جبکہ دعوت جائز طریقے سے کی جائے دعوت میں خرچ ہونے والا مال بھی جائز طریقے سے حاصل کیا, کیا جائے اور اس میں خرچ کیا جائے, خرچ جائے خرچ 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 کی ٹھیک فرمان بھائی خانے والے کہ مہر زیادہ رکھنا یہ اسلام میں درست ہے حق مہر زیادہ رکھنا دونوں کی رضامندی سے جتنا بھی رکھے جائیں گے تو شرن وہ مقرر ہو جائے گا ٹھیک ہے اور <coughs> اس میں یہ ہے کہ بہتر ہے کہ اتنا حق مہر رکھا جائے کہ جس کو ادا کرنا آسان ہو बोز. یہ بہتر ہے لیکن اگر کوئی زیادہ سے زیادہ رکھتے ہیں تو قرآن پاک میں کن کے الفاظ آئے ہیں ڈھیر و ڈھیر مال اگر کوئی اتنا بھی ہے تو اس میں کوئی ممانت والی بات ہے جی نہیں جی ہے حضرت فاطمۃ وظہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حکمیر ایک سو پچاس تولے چاندی تھا جو کہ آج کی مالیت کے حساب سے تقریباً ایک لاکھ سے زائد, زائد رقم کتنی بنتی رقم بنتی, بنتی ہے تو لیکن باہمی رضامندی اس میں دونوں طرف کی رضامندی ہو اور اس پہ جس پر اتفاق ہو بس اگر لڑکی والے مطالبہ کر لیتے ہیں صحیح لیکن لڑکوں وال لڑکے والوں کو بھی چاہیے کہ وہ غور کر لیں یہ طریقہ درست نہیں ہے کہ لکھ دیجئے نیت یہ ہو کہ ہم نے کون سا دینا ہے دیکھیے دیکھا یہ, دیکھا یہ, یہ ٹھیک ہے. نہیں ہے اگر اس غرض سے اس نیت <تصفح> سے کسی نے نکاح کیا اور حق میں رکھوا بھی دیا کہ میں نے دینا نہیں ہے اس کی نیت شروع سے یہی ہے اس کے لیے حدیث میں فرمایا کہ قیامت کے دن یہ بدکاری کرنے والوں کی صف میں ہوگا تو اس لیے نیت ادا کی ہو حق میں چہ علاقوں میں بھی رکھا ہوا ہے تو, تو جب, جب نیت ادا کی ہوگی تو اب اگر آگے سے دو لاکھ کا مطالبہ ہو رہا تو یہ خود کہیں گے کہ ہماری پوزیشن پچاس ہم چالیس ہزار روپے رکھنا چاہتے ہیں ولیمے کے آ آ آ آ کام اس کے معاملات اس کے حوالے سے بھی اس سلسلہ انشاءاللہ شاء جل ہوگا اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی برکتیں عطا فرمائے علم دین کا شوق و ذوق ہم سب کو نصیب فرمائے امین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد وسلم وبرکہ وسلم تو اے لوگوں علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو نہ ہو